بنگلہ دیش ڈھاکہ کے پرانے علاقے میں 11ویں شریف کے سلسلے میں مدنی حلقہ ہوا، جس میں رکن شورا حاجی محمد علی اتاری نے مدنی پھول دیے، جس میں ایصال ثواب بھی کیا گیا، جبکہ مدینہ الاولیاء چٹاگانگ شریف میں 3 روزہ سنتوں بھرے اجتماع کی تیاریاں کی گئیں۔ چٹوگرام میں چلو چٹوگرام، چٹوگرام میں چلو چٹوگرام، چٹوگرام میں چلو چٹوگرام۔ الحمدللہ عز و جل، اس وقت ہم بنگلہ دیش کے شہر جو اس کا کیپٹل ہے، راجدھانی ڈھاکہ، اس کا ایک علاقہ ہے پرانا ڈھاکہ، یہاں موجود ہیں ماشاءاللہ ہمارے ہدایت بھائی۔ ان کے گھر پر آج مختصر تھا اجتماع ذکر و نعت 11ویں شریف کے سلسلے میں، تو الحمدللہ کچھ اسلامی بھائی یہاں جمع ہوئے ہیں، اور پچھلے دنوں ہمارے ہدایت بھائی کے صاحبزادہ کا بھی انتقال ہوا ہے، ان کی بھی ایصال ثواب کی نیت ہے، اللہ عز و جل ان کے صاحبزادے کی مغفرت فرمائے، اور ہم میں سے جن کے جو عزیز و اقارب، دوست یار، رشتہ دار، والدین دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، اللہ عز و جل سب مسلمانوں کی مغفرت فرمائے، اللہ عز و جل ہماری اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ ماشاء اللہ بنگلہ دیش میں عاشقان غوث العظم بہت ہیں، الحمدللہ کہ یہاں گورنمنٹ لیول پر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی جو ہے وہ 11ویں شریف کی بھی چھٹی ہوتی ہے ماشاء اللہ، اور خوب یہاں پر عاشقان رسول، عاشقان غوث اعظم 11ویں شریف کرتے ہیں الحمدللہ۔ تو آج ہمارا بھی یہ اجتماع ذکر و نعت بالخصوص 11ویں شریف کے سلسلے میں ہے، اللہ عز و جل صاحب خانہ کو اور جتنے بھی اسلامی بھائی شریک ہوئے ہیں ان کو دونوں جہاں کی بھلائیاں عطا فرمائے، دونوں جہاں کی برکت عطا فرمائے، اور اللہ رسول کی خاص رحمت، خاص کرم عطا فرمائے، غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خاص فیضان عطا فرمائے، آمین۔ چٹوگرام میں چلو چٹوگرام، درگاہ دربار شبے اولی بولی آر بازارے، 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 سب دیکھے سبوج امامار باہر چٹوگرامے، সব দিকে সবুজ ইমামার বাহার চট্টগ্রামে, চট্টগ্রামে চলো চট্টগ্রাম, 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 চট্টগ্রামে চলো চট্টগ্রাম।